وشان شو كاين سبويلر مگر تاس سے ماشن سنز انتظام یز گسا یا چاہے چیف صاحب چا چاہے ایل جی گورنر چا چاہے تمن تو چھس بو یس کات اس یتھا ی فارم ی پلیٹ فارم وسا کت وات نا وئی چیف صاحب یہ شیشنا اچھن لوگ یتن تھو گراؤنڈ لیول پر تو دیکھو زمین پر اگر کوئی آپ کا یہ ناقص سسٹم چلا رہا ہے وہ ہے ہمارا ڈیلیویجر آ رہا ہے وہ ہے ایک ڈیلیویجر سر تل تو پنن اچھن پہ اونک تھو تو لاگتا سو اونک یہ مجھے کہ دور تو وہ حالات کیا چی اگر آپ کا یہ ناقص سسٹم چل رہا ہے وہ ہم چلا رہے ہیں ذرا ہوش میں آ جاؤ آج تمن ایکسیڈنٹ سے ظلم کو تمن تنخواہ رکاؤ شام چھ تین قدر اس کے بعد متولی نے قدم کی تیل کے تھوئی نیاد کریں پہلی مانگ یہ ہے کہ رگلائزیشن ہماری پہلی مانگ ہے اور دوسری مانگ یہ ہے کہ جو ہمارے ایکسیڈنٹ والے مطلب ایکسیڈنٹ گئے ہیں آج تک ان کا معاوضہ اور ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے اور تیسری ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے پچھلے 5 مہینے رکی پڑی تنخواہ کو واگزار کرے یہ میرے خیال میں جو مطلب یہ گورنمنٹ ہے چاہے اسٹیٹ گورنمنٹ تھی چاہے آج گورنر کی گورنمنٹ ہے یہ ہمارے ساتھ ٹال مٹول کی پالیسیاں کرتے ہیں کبھی بولتے ہیں آج کریں گے کبھی بولتے ہیں کل کریں گے لیکن کرنے میں نہیں آتا ہے تو ہمیں یہ نظر آتا ہے یہ ہمارے ساتھ ایک کھیل کھیل رہے ہیں ہم ہمارے خون سے اپنے گھروں کو بناتے ہیں ہمارے خون سے اپنے ڈپارٹمنٹ کو چلاتے ہیں میری یہ اپیل